صدر محفل حضرت الاسلام علیکم نے کہا ہے سید جعفر رضوی صاحب اور دیگر مہمان اور میرے پیارے بھائیو اور بہنوں السلام علیکم ایک بار میں آج آپ لوگوں کے سامنے ایک عقیدہ پیش کرنا چاہتا ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم نصر خود قاضی لو ابن علی سبت رسولی اکبر سجاد